سردار حسن بن اسمہ گرامی حسین ہے، سردار قبول ہو گیا تو ذکر حسین سے سردے میں سے جھکائیے اور بات کیجیے چاہیے حسین سے مٹی میں مل گیا ارادہ رفیق کا، مٹی میں مل گیا ارادہ رفیق کا، لہراتا ہے آج گاؤں کے بھیڑ میں راستہ بنا کے چلتا ہوں، حسین کا نوکر ہوں سر اٹھا کے چلتا ہوں، رستے حجر کا تلاشا نبینا میں ہوں، میں پھر شبیر و سجاد کا نہیں آدمی ہوں، روح و ناز ہے جس پہ وہ سبینا میں ہوں، صفحہ سکینہ میں ہوں، مجھے رب کا خریدار کا احساس ہوں میں، مجھ کو پہچان لو عباس ہوں میں،